تو یہ درود شریف نہ چھوڑا کرے، کچھ پڑھا جائے نہ پڑھا جائے، درود شریف صلی اللہ 24 گھنٹے تمہارے اندر چلتا رہے. ہاں، اور جس دن میں نے زیادہ نظر کرم سے دیکھا تمہارا دل بدل ڈالے گا. ہاں، اور جس دن تمہارا دل بدل دیں گے تم لیلا مجنو بن کے پھرو گے. جب تم میں سے لیلا مجنو کی خوشبو آئے گی دنیا تمہارے جوتے اٹھائے گی، خود اٹھائے گی، خود عزت کرے گی. اللہ کی قسم ہے ان کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے. کچھ نہیں ہوتا صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، پاگلوں کی طرح کچھ نہیں ہوتا، یہی پڑھتے رہو. نماز پڑھو، نماز بھی نہیں پڑھی کچھ نہیں، میں انکار تو تم کو نہیں ہے، زبان سے سرطن سے کیا نقصان ہوتا، یہی پڑھتے رہو. ہاں، یہی پڑھتے رہو، زبان سے نکلے دل میں صلی اللہ علیہ وسلم کا تصور رکھو.